برطانوی رکن پارلیمنٹ جارج گیلوے کے بیان کے خلاف ایم کیو ایم نے کراچی پریس کلب کے باہر احتجاجی مظاہرہ کیا۔ ایم کیو ایم کے رہنماؤں نے جارج گیلوے کے بیان کو مسترد کرتے ہوئے کہا کہ برطانوی الیکشن کمیشن بیان کا نوٹس لے۔ برطانوی حکام کو اس بات کی تحقیقات کرنی چاہیے، کیونکہ یہ جو جاریہ، جو آن گوئنگ انویسٹیگیشن اور تحقیقات ہیں الطاف بھائی یا ایم کیو ایم کے حوالے سے، اس طرح کی ہرجہ سرائی اور بکواس اور اس طرح کے پبلک سٹیٹمنٹ، یہ ان تحقیقات کی غیر جانبداری کو متاثر کر سکتے ہیں۔ ایم کیو ایم کے رہنماؤں کا کہنا تھا کہ الطاف حسین کے خلاف بولنے والے ان کا کچھ نہیں بگاڑ سکتے۔ قائد تحریک الطاف حسین پر الزامات لگانے والے کتنی اونچی ایڑی کے جوتے پہن لیں، کہیں پہ کنٹینر پہ چڑھ جائیں یا بلڈنگوں پہ چڑھ جائیں، وہ ابھی اس قابل نہیں ہوئے ہیں کہ ان کا کچھ بگاڑ سکیں۔ ان پر وطن دشمنی کا الزام لگا رہے ہیں کہ جنہوں نے اپنے اجداد کی قبروں کو چھوڑ کر وطن عزیز کو اختیار کیا۔ ایم کیو ایم کے رہنماؤں کا کہنا ہے کہ انہوں نے جارج گیلوے کے خلاف پاکستان میں مقیم برطانوی ہائی کمشنر کو بھی درخواست بھیج دی ہے، جبکہ اسپیکر سندھ اسمبلی کو بھی جارج گیلوے کے خلاف یادداشت پیش کریں گے۔ کیمرامین شکیل احمد کے ساتھ شاہد عزیز، دنیا نیوز، کراچی۔